بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. باب نمبر 14 فقہ نمبر 54 پولیس رولز آرڈر بک. باب نمبر 14 فقہ نمبر 54 نمبر 1 آرڈر بک ایس پی صاحب کے ریڈر روزانہ کی بنیاد پر تحریر کرے گا. نمبر 2 ایس پی کے ریڈر کی عدم موجودگی میں گزر شدہ افسر کا ریڈر تحریر کرے گا. نمبر 3 آرڈر بک ہر روز دوپہر کے وقت بند کر دی جائے گی. نمبر 4 اگر کوئی آرڈر دوپہر کے بعد آئے گا تو اس کو دوسرے دن تحریر کیا جائے گا. نمبر 5 گزر شدہ افسران ایسی بک پر احکامات بابت تنزلی ترقی یا بھرتی تحریر کریں گے. نمبر 6 اندراج مکمل ہونے کی صورت میں ایس پی صاحبان روزانہ اس پر دستخط کریں گے. نمبر 7 اس کی 3 مصنع کاپیاں تیار کی جائیں گی. نمبر 8 اس کی کاپیاں لائن افسر اکاؤنٹنٹ اور او اے ایس آئی کو بھجوائی جائیں گی. نمبر 9 یہ احکام تینوں افسران اپنی مثل میں محفوظ رکھیں گے. نمبر 10 یہ مثل ہائے سولانہ 2 سال کے بعد تلف کر دی جائیں گی. وضاحت: اگر ایس پی صاحب چاہے تو آرڈر بک کو اردو کی بجائے انگلش میں بنانے کا حکم دے سکتے ہیں.